का खजीना शान रमजान, अल्लाह की रहमतों का खजीना शान रमजान, बख्शिशो मग़फ़िरत का, बख्शिशो मग़फ़िरत का सफीना शान रमजान। जी वेलकम बैक नाजरीन, आपका खैर मकदम है। मैंने हमारे डायरेक्टर साहब से पूछना चाहा टाइम कितना है, तो उन्होंने कहा लास्ट सेगमेंट है। अच्छा है 10 मिनट, ठीक है। तो मुफ्ती साहब ये 10 मिनट का सेगमेंट है और तमाम सवालात के जवाब चाहिए। ये फरमाया है कि बहन को ज़कात दे सकते हैं या नहीं, अपने उसूल फ़ुरू को ज़कात नहीं दे सकते, माँ बाप फिर उनसे ऊपर, ठीक है, बेटा बेटी फिर उनसे नीचे, इनको ज़कात नहीं दे सकते, बाकी बहन को ज़कात दे सकते हैं। अच्छा ठीक है। और अच्छा, एक बहन ने कहा कि मैं हाफिज़ा हूँ, तिलावत भी करती हूँ, नाते कुछ समझ में नहीं आया कि क्या है, गला खराब होता है, मेरा कुछ बताएं। तो गरगरे कर लिया करें, नमक से गरगरे कर लिया करो। रोज़े में ना करें, रोज़े में हाँ गरारे वगैरह कर लिया करें। और इसके अलावा शहद जो है ना, ये भी अच्छा होता है इसमें। यानी हमारा गला ख़राब होता है तो हम यही इस्तेमाल करते हैं, शहद, जी शहद वगैरह, लौंग वगैरह, शरबत और ठंडा वगैरह ना पिए, ठीक है। अच्छा इसके बाद ये कहा कि यहूद नसारा से तिजारत सही है। कुरान करीम ने फरमाया कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिज़ुल यहूदा वन नसारा औलिया बअदुहुम औलिया बअद, इनके साथ दोस्ती और मोहब्बत ना रखना, बाकी कारोबार बिजनेस मामलात इनके साथ कर सकते हैं। जी लामा साहब। जी एक बहन ने कहा है कि मैं ब्लड प्रेशर शुगर पेशेंट हूँ, रोज़ा नहीं रख सकती हूँ। आप मरीज़ा हैं तो रोज़ा ना रखें, उस रोज़े के बदले में एक फ़िदिया दे दें सदक़ा फ़ितर के बराबर। दूसरी बहन ने कहा मैं भी बीमार हूँ, 3 घंटे बाद कमज़ोरी आना शुरू हो जाती है। आप भी ऐसी बीमार हैं और बीमारी जो है वक्ती नहीं है, दायमी बीमारियाँ ये साथ लगी हैं, रोज़ा नहीं रख सकती हैं। अगर बाद में रोज़ा रखें तो फ़ाइदतुम मिन अय्यामिन उख़र, वरना यह है कि एक रोज़े के बदले में एक फ़िदिया दे दें। दूसरा इन्होंने पूछा है मस्जिद में 50 साल से ज़्यादा उम्र के लिए मना है कि 50 साल से बड़ी उम्र के ना आएँ। देखिए वो एहतियाती तौर पर कहा है, मुफ्ती साहब ने भी अपनी मस्जिद में, मैंने भी ऐलान किया है कि 50 साल से बड़ी उम्र के जो लोग हैं, तो बड़ी शद्दोबत से की है, शद्दोबत से ऐलान किया है कि देखिए 50 साल क़वानीन की आप लोग रियासत के कवानीन ने देखिए अहकामात एक SOP साइन किया है उलमाए किराम ने, तो हमने इसलिए कहा कि आप बड़ी उम्र के फिर बीमार होते, कुव्वत मुदाफ़त कमज़ोर होती है उनकी, इस एतबार से। लेकिन उन्होंने कहा कि मैं 50 के बिल्कुल करीब हूँ, 50-52, तो इस सूरत के अंदर बहरहाल अगर आप सेहतयाब हैं, कोई नज़ला खांसी कोई चीज़ नहीं है तो आप करीब जा सकते हैं। लेकिन बाहर कैफ SOP पे साइन किया है कि 50 साल से बड़ी उम्र तरगीब नहीं दी जाती, लेकिन आप जाएंगे तो नमाज हो जाएगी और हो जाएगी। हाँ ठीक है, बिल्कुल ठीक है। जी अलामा साहब मजीद। जी मुफ्ती साहब। जी 3 तलाक़ें बीवी को दी हैं, बच्चों को नहीं मिलवा रही, तो अब इस पर इन्होंने ये पूछा है कि क्या है। देखें, बच्चा 7 साल का हो और बच्ची 9 साल, इन तलाक की सूरत में 7 साल तक और बच्ची 9 साल तक माँ के पास रहेगी। हाँ ये कि माँ अपने शोहर से मिलवाने से रोक नहीं सकती, सबका शोहर से, क्योंकि बच्चों को बाप से मिलवाएगी, गाहे बगाए जब भी वो मिलना चाहेगा तो मिलवाएगी। अच्छा, जब बच्चा 7 साल का हो जाए और बच्ची 9 साल की हो जाए, उसके बाद ये बच्चे चले जाएंगे बाप की कस्टडी में। अच्छा जी, अगर वो नहीं जाना चाहते तो भी नहीं जाना चाहते, बच्चा किसी नहीं जाना चाहेगा। नहीं, अगर मिसाल दे रहा हूँ कि कुछ बच्चे होते हैं वो कहते हैं नहीं हमें माँ के साथ रहना है। नहीं, इस तरह होता नहीं है, ये तो फिर बालिग होने के बाद उनकी चलेगी। अच्छा, ये छोटे भी बालिग नहीं है, ठीक है, ये अपना अच्छा बुरा नहीं जानते। सही। तो 7 साल बच्चा और बच्ची 9 साल, उसके बाद ये बाप के पास चले जाएंगे, ठीक है, और उसके पास रहेंगे। लेकिन बाप भी अपनी माँ यानी बच्चों की माँ से मिलवाने से रोक नहीं सकता। हाँ एक सूरत ये कि अगर माँ के पास बच्चे हैं और माँ कहीं और शादी कर लेती है गैर महरम से, उस सूरत में फिर बच्चे बाप के पास आएंगे। या खुदा न खासा बाप बिल्कुल ख्याल नहीं कर रहा, नशों में लगा हुआ है, बिल्कुल ख्याल नहीं कर रहा, बच्चों की कोई उस पर मतलब वो है ही नहीं है, तो उस सूरत में फिर उससे लिए जा सकते हैं। और इसी तरीके से माँ भी ख्याल नहीं रख रही तो उससे भी लिए जा सकते हैं। और दोनों सूरतों में फरीकैन, अगर एक जानिब बच्चा जाता है, बच्चे के बिगड़ने का खदशा है, उसके अखलाकी हालत के बिगड़ने का खदशा है, तो उस सूरत में भी रोका जा सकता है। ठीक है, बिल्ली ने बच्चे दिए, उस बच्चों को बेचा है, कारोबार की नीयत से अगर किया है तो बिल्ली के समन से इसकी कीमत से मना किया गया है। ठीक है, तो ये मना है, तो कारोबार की नीयत से किए तो अपना करें। ठीक है। अच्छा, इसके भाई ने पूछा है कि शर्ट जो है वो हाफ नमाज के अंदर पहनना। देखिए इसकी 2 सूरतें हैं। एक तो ये है कि शर्ट बनी हुई, सलमान में शर्ट है ही ऐसी बनी हुई कि वो हाफ है, उसकी
اس کی بنت ہی ایسی ہے ٹھیک تو ہے۔ اس صورت کے اندر تو پہن سکتے ہیں، لیکن کپڑا فولڈ کیا ہے باقاعدہ طور پر تو ایسے، فولڈ ٹھیک کپڑے کے اندر نماز مکروہ ہے، لیکن شرٹ بنی ہوئی ہے تو اس صورت کے اندر آپ نے نماز پڑھی تو نماز آپ کی ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے۔ یہ ایک سوال کیا کہ پیشاب کے چھینٹے جو ہے وہ کپڑوں پر لگ جاتے ہیں تو اس صورت کے اندر نماز، تو چھینٹے کپڑوں پر لگ جاتے ہیں تو آپ کپڑے کو پاک کریں، کپڑے کو پاک کر کے آپ نماز کو ادا کریں، اور کپڑا بالکل آپ کا پاک ہونا چاہیے، اگرچہ اس کی مقدار ہے لیکن مقدار کی طرف نہ جائیں، کپڑے کو ہر صورت کے اندر آپ پاک کر کے پھر نماز پڑھیں۔ ٹھیک ہے۔ قبر پر قرآن پڑھنے کے حوالے سے کہا کہ میں اپنی ماں کے یا کسی فوت شدہ کی قبر پر قرآن لے کے جاتا ہوں، وہاں پڑھتا ہوں، تو کسی نے کہا کہ یہ قرآن کی بے حرمتی تم کر رہے ہو، تو بے حرمتی والی کوئی بات نہیں ہے، صحیح۔ قبروں پر قرآن کو پڑھا جا سکتا ہے۔ قبروں پر حاضری کا صحیح طریقہ اور کیا طریقہ، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ شرک ہے۔ دیکھیں قبروں پر ایک تو جیسے مفتی صاحب نے اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کے رسالے کا پورا حوالہ دیا کہ اعلیٰ حضرت نے عورتوں کے مزارات پر جانے کے حوالے سے بالکل پابندی لگائی کہ عورتیں مزارات پر نہ جائیں، وہاں بکا کریں گے، اختلاط ہوگا، سارے معاملات ہوں گے۔ رہا مردوں کا جانا تو مرد اس اعتبار سے حاضری دیں ناظرین کرام کہ آپ قبر سے فاصلے پر کھڑے ہوں، سورہ فاتحہ پڑھیں، اس کے بعد ان بزرگان دین کو اصال کریں، اور اس کے بعد عرض کریں کہ یا مالک و مولا یہ تیرا نیک بندہ ہے، اس کے وسیلے سے اور اس کے توسل سے تو مجھ پر کرم فرما دے، کہ بالکل صحیح طریقہ ہے، اس کی ہم بار بار وضاحت کر چکے ہیں۔ وہ صاحب نے اس دن بڑی شدت کے ساتھ کہا قبر کو سجدہ کرنا، قبر کا طواف کرنا، یہ ساری چیزیں غلط ہیں، بزرگان دین کے مزارات پر جانا بالکل غلط نہیں ہے۔ ٹھیک ہے۔ مفتی صاحب وہ ایک دبئی سے بہن نے سوال پوچھا تھا، وہ مجھے سمجھ نہیں آیا تھا۔ جی ایک سوال یہ کہ شوگر ہے اور روزہ نہیں رکھتی اور فدیہ بھی دیتی ہیں، تو اب بہن نے سوال کیا تھا، بھائی نے مجھے یہ یاد دبئی سے نہیں ہے، بہن نے دبئی سے بہن نے کیا تو تھا۔ اب شوگر ہے اور روزہ نہیں رکھ سکتی تو اس صورت میں روزہ چھوڑ سکتی ہیں، ٹھیک ہے۔ وہ خود محسوس کر رہی ہیں، اس کے بدلے میں فدیے کے طور پر ہر روزے کے بدلے میں ایک مسکین کو 2 وقت کھانا کھلائیں یا اپنی رقم دے دیں، لیکن ٹھیک ہو گئی تو انہیں روزے کی قضا کرنی ہوگی۔ پھر اس کے بعد یہ کہا کہ بہن کہ اولیاء کی کرامات بیان کی جاتی ہیں، بعض کرامات ایسی ضعیف ہوں تو اس پر ہم اعتبار نہیں کرتے، جو صحیح کرامات ہیں ہم اس پر اعتبار کرتے ہیں، اعتماد بھی کرتے ہیں۔ ہاں آپ لوگوں کو کرامات کی طرف لے کر نہ جائیں، آپ لوگوں کو ان کی سیرت کی طرف لے کر جائیں۔ ایک سوال یہ ہوا کہ 7 تولہ سونا بیوی کیوں دی ہے انہوں نے، بیوی اپنا 15 تولہ لائی ہے تو بیوی پر 15 تولے کی زکوٰۃ ہوگی اور آپ پر 7 تولے کی زکوٰۃ ہوگی، تو اب آپ بیوی کا اگر اس کی زکوٰۃ دینا چاہتے ہیں تو آپ دے سکتے ہیں اس کی اجازت سے، اس کی اجازت کے بغیر نہیں دے سکتے، اور اگر وہ آپ نہیں دینا چاہتے تو ان کو دینا واجب ہوگا، اگرچہ وہ سونا بیچ کر زکوٰۃ ادا کریں تو زکوٰۃ ادا کرنی کیونکہ ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ کمائی نہیں کرتی جی ہیں، ہاں۔ مصعب نے کہا کہ بیچ کے دینا پڑے تو بیچ کے آپ کو ہر صورت کے اندر دینا پڑے گا۔ جی علامہ صاحب۔ انہوں نے کہا کہ اٹیچ واش روم ہے اور اس کے اندر وضو کرتے ہیں تو وضو ہو جاتا ہے، بالکل اٹیچ واش روم کے اندر آپ وضو کریں گے۔ ایک بات ذہن کے اندر رکھ لیجئے کہ واش روم کے اندر چاہے اٹیچ ہو یا کچھ بھی ہو، واش روم کے اندر داخل ہونے کے بعد کوئی بھی کلمہ نہ غسل کے لیے نہ وضو کے لیے آپ نے اپنی زبان سے بالکل نہیں پڑھنا ہے۔ ٹھیک ہے۔ مفتی صاحب یہ بھائی نے وہ پوچھا ہے دراڑے گھر کے اندر دعا کریں کہ اللہ رب العالمین اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے گھر کو سلامت فرمائے، اور بس یہ یا مسبب الاسباب پڑھیں، نعم المولا و نعم النصیر پڑھیں۔ کیا بہت شکریہ مفتی صاحب، جزاک اللہ، آپ نے علامہ صاحب، آپ نے علامہ صاحب، آپ نے آج بھرپور وقت دیا، بھرپور خدمات، ایک بار پھر آپ کی دنیا بھر کو ملی اور بہت خوبصورت گفتگو رہی، بہت کمال سوالات جوابات، بڑے کم وقت میں، آپ کو پتہ ہے کم دورانیے میں بھرپور سوالات، ڈھیر ساری کالز اور ڈھیر سارے جوابات آپ کو ہم لوگ دیتے ہیں۔ نعمت افطار میں ان علماء کرام کا بہت شکریہ ایک بار پھر تشریف لانے پر۔ انشاءاللہ وقفہ اور وقفے کے بعد ممتاز عالم دین حضرت علامہ مولانا حافظ عبدالحفیظ معرفی اور دنیا نعت کا ایک عظیم نام، ایک عظیم الشان ثنا خواں الحاج ذوالفقار علی حسینی کے برادر محتشم اور ہمارے دلوں کے سب سے زیادہ قریب جو ثنا خواں تھے ذوالفقار علی حسینی، آج ان کے بھائی کی شکل میں ذوالفقار بھائی زندہ ہے، یعنی بھائی عدنان علی حسینی، آج ہمارے ساتھ اس وقفے کے بعد آپ سب کو ذوالفقار بھائی کی نعتیں سنا کر اکتساب فیض انشاءاللہ خود بھی کریں گے نعتوں سے اور ہمیں بھی کروائیں گے ایک وقفے کے بعد۔ جلنا سیکھا رخ مصطفیٰ کو دیکھا تو دیوں نے جلنا سیکھا، یہ کرم ہے مصطفیٰ کا یہ کرم ہے مصطفیٰ کا،
شب غم نے ڈلنا سیکھا یہ زمین رکی ہوئی تھی یہ فلک تھما ہوا تھا یہ زمین رکی ہوئی تھی یہ فلک تھما ہوا تھا چلے جب میرے محمد چلے جب میرے محمد تو جہاں نے چلنا سیکھا یہ کرم ہے مصطفیٰ کا میں گرا نہیں جو اب تک یہ کمال مصطفیٰ ہے میں گرا نہیں جو اب تک یہ کمال مصطفیٰ ہے میری ذات نے نبی سے میری ذات نے نبی سے ہے صدا سنبھلنا سیکھا میری ذات نے نبی سے ہے صدا سنبھلنا سیکھا یہ کرم ہے مصطفیٰ کا بڑا خوش نصیب ہوں میں میری خوش نصیب دیکھو بڑا خوش